ها؟ لا تعالي هلا وهلا سؤالك آپ کا پھر سے ہمارے یو پی کے بل بل میں ہم لوگ جا رہے ہیں گھومنے کے لیے گاؤں کچھ ضروری کام آ گیا دکھاتے ہیں ٹرین کا کیسا ہے سفر ابھی ہم لوگ کلیا اسٹیشن پہ ہیں بارہ بج گیا ابھی ٹرین کا ویٹ کر رہے ہیں ٹرین آتا ہے تو کراؤڈ ہے ادھر کراؤڈ ہے ادھر کیا لا رہے ہیں جا رہے گھومنے گھومنے بولے تو یو پی گاؤں جا رہے ٹرین آ رہی ہے کسی نگر ایکسپریس سنا دے کدھر ارے دیکھیے ادھر ہم لوگ ابھی فائیو میں ہیں 18-19 سیٹ نمبر اور آپ لوگ دکھاتے ہیں 27 ہے اپنا بی فائیو کہاں ہے بی فائیو آ گئی اپنی یہ دیکھیے جاتے ہیں ہم لوگ اندر چلو چلو بھائی چلو چلو ٹرین ہے اپنی جگر ہے اپنی جگر ہے مجھے چلو نکی گھر ہے سیٹ 18-19 جلگاؤں ہے نا جلگاؤں ہم لوگ کو میڈل اور اوپر کا سیٹ ملا تھا تو نیچے کے جو بھائی صاحب تھے وہ بولے کہ آپ لوگ یہاں شفٹ ہو جاؤ میں میڈل میں چلا جاتا ہوں تو ابھی ہم لوگ نیچے ہی ہیں اور کھانے کا بھی ویٹ کر رہے ہیں دیکھتے ہیں کھانا کب تک آتا ہے آرڈر کی ہیں وقت سے بھی سو رہا ہے کھنڈوا اسٹیشن کھنڈوا جنکشن آ گیا اور یہ اس نے بھیجیے کدھر بھائی یہ سو کے ٹائم میں اس نے ہاں گاؤں جا رہی ہے فائنلی ابھی کھانا آ چکا ہے اور ابھی ہم لوگ کھا لیتے ہیں ابھی فائنلی 30 گھنٹے ویٹ کرنے کے بعد ہم لوگ کو گورکھپور اسٹیشن آنے والا ہے کیسے جا رہی ہے
भैया गोरखपुर आ गए। वीडियो एंड करते हैं।